Julia. Ura. میں نے تو ان کا ایسی پہلے بھی نہیں دیکھا. سر ایسا ہے نا جی, چینج آئے گی نا جی, ریفارمز. ہم کافی سارے جیل ریفارمز کر رہے ہیں, کل بھی ہماری یہ میٹنگ ہو رہی ہے جیل ریفارمز کے حوالے سے. ٹھیک ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں قیدیوں کی سہولتوں کے لیے اور اس طرح کے ساری چیزوں کو, ہم نئی جیل بنائیں. ادھر بھی ایک چیز تو آپ نے بھی دیکھی ہے, میں نے بھی دیکھی ہے کہ واقعی اوور لوڈنگ ہے, جیل کی ضرورت تو ہے. یعنی کہ بی کلاس, اے کلاس, بی کلاس, اے کلاس. اگر ہم جیسا کہ پی ایم صاحب نے کہا ہے کہ ہم جیلوں میں جو کیٹیگری ہیں وہ ختم کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس کے لیے باقاعدہ قانون میں ہمیں امینجمنٹ لے کے آنی ہے, چینجنگ لے کے آنی ہے. وہ ابھی آئے ہیں رات, اگر ہم وہ ہمیں وہ اس طرح کی ہدایت کریں گے تو یہ ایک باقاعدہ قانون پاس ہو. کوشش ہے کہ انشاءاللہ جو فائن ہے, ہم جیلوں میں فائن کی وجہ سے کسی کو نہیں رہنے دیں. ٹھیک ہے, ہاسپٹل کے لیے میڈیسن, ہر چیز اس کے لیے بہت ہی ٹچی ہیں سارے ہمارے سینئرز گورنمنٹ لیول پہ, تو اس کے اوپر بھی جتنا بھی میکسیمم مطلب ڈینٹل چیئرز اندر لگ گئی ہیں اور میڈیسن الٹرا ساؤنڈ مشینز بھی ہیں اور ہر قسم کی میڈیسن ہے. ایمرجنسی کے لیے بھی کوئی اگر میڈیسن چاہیے تو ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے.